بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. انڈرسٹینڈ قرآن اکیڈمی حیدرآباد کی جانب سے میں آپ کو 25ویں سبق کے لیے خوش آمدید کہتا ہوں. اس میں ہم مزید کچھ دعائیں پڑھیں گے. پہلے ہم حدیث پڑھتے ہیں. آج میں ریاض الصالحین کے جلد دوم سے کچھ شروع کر رہا ہوں, کتاب الفضائل, اور اس میں قرآن کریم پڑھنے کی فضیلت کا بیان. حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا, قرآن کثرت سے پڑھا کرو, اس لیے کہ قیامت والے دن یہ اپنے پڑھنے والے ساتھیوں کے لیے سفارشی بن کر آئے گا. یعنی اللہ تعالیٰ قرآن مجید کو بولنے کی قوت دے گا اور اپنے قاری اور اس پر عمل کرنے والوں کی گناہوں کی مغفرت کا اللہ تعالیٰ سے سوال کرے گا. اور ایسا دن ہوگا جب, جیسا آپ جانتے ہیں, جہاں پر کوئی سفارشی نہیں ہوگا, جہاں جو ہے ماں بیٹے سے, بیٹا باپ سے, ہر کوئی ایک دوسرے سے بھاگے گا. اس میں جو ہے یہ ایک فارمولا ہے, ایک چانس ہے ہمارے لیے کہ اس کتاب کو ہم پڑھیں تاکہ اللہ تعالی ہمیں اس کو سفارشی بنائے ہمارا. چلیے اب ہم آتے ہیں پچھلی کلاس کی طرف, اسپوکن عربک عربی بول چال کی طرف. عربی بول چال میں ہم نے پچھلی کلاس میں سیکھا تھا ما شفناک من زمان, اشہادہ یا اخی, اس سے پہلے چل رہا تھا کیف انت هل انت بخیر, الحمدللہ بخیر, ایوہ نعم, طیب, کوئس. اشہادہ یا اخی ما شفناک من زمان, ما شفناک نہیں دیکھا ہم نے, ما یعنی نہیں, شفنا ہم نے دیکھا, کا آپ کو, من زمان زمانے سے, ما شفناک من زمان. آج ہم دیکھتے ہیں وینک یا وینت. وین جو ہے سلانگ ہے, وین عامی عربی ہے, اور اصل میں لفظ ہے اینا. اینا مطلب کہاں. ویسے میں اور ایک انٹرسٹنگ بات بولوں, جیسے انگلش میں مشہور ویب سائٹ ہے yahoo.com, میں اس کی پروپگیشن نہیں کر رہا ہوں, لیکن عربک میں ایسے ہی ہے اینا ڈاٹ کام, aina.com. اوکے, اینا, اینا یعنی کہاں. اوکے, یاد رکھنے کے لیے لنک دے رہا ہوں میں, ویب سائٹ پہ جانے کے لیے نہیں. وین وینک یا اینا انت, انت یعنی تم, اینا انت یا وین انت, اور بالکل بریف ہے اس کا وینک, کہاں ہو تم, کدھر ہیں آپ, نظر نہیں آ رہے ہیں, اس سینس میں ہے وینک یا وین انت. تو صحیح لفظ کیا ہے, اینا, اینا یاد رکھیے آپ, اینا کہاں. اچھا اب ہم آتے ہیں گرامر کی طرف. گرامر میں ہم نے دعا, ہدا اور خشیہ کو کیا تھا, لیکن ہم اس شیٹ کی طرف آتے ہیں. اس شیٹ میں الحمدللہ جب سے ہم نے فتح فعلہ شروع کیا, ہم نے یہ بتایا تھا آپ کو کہ فعلہ کے چھ اہم ابواب ہیں, چھ اہم سٹائل ہیں, پیٹرنز ہیں, اور اس میں سے چار جو ہے بہت کامن ہیں, اور پہلا اس میں کون سا ہے, فتح یعنی کھولا. فتح فتح فتحتا فتحتم فتحتو فتحنا, آپ کو فتح معلوم ہو تو یہ سب بنا سکتے ہیں آپ. یفتح یہ یفتح ہے, فتح کا یفتح ہے, اگر یفتح معلوم ہو تو آپ یفتحون تفتحو تفتحون افتحون افتحو, اور افتح اگر معلوم ہو تو افتحو بنا سکتے ہیں آپ, لا تفتح بنا سکتے ہیں. لا تفتح کہاں سے بنتا ہے, انت تفتح سے لا تفتح بنتا ہے, لا تفتح, اور فاتح مفتوح فتح. دوسرا اس کا دوسرا باب ہے, اس کا باب نصرا. نصرا کا نصرا اور فتح میں فرق کیا ہے, فتح میں فتح یفتح ہے یہ, نصرا ینصر ہے. اوکے, تو نصرا آپ باقی کا بنا سکتے ہیں, لیکن نصرا ینصر انصر ناصر منصور نصر, ٹھیک ہے. اور اس اچھا ہر باب پر ہم نے اب تک دو دو کم از کم دو دو افعال کی دو دو مثالوں سے پریکٹس کی ہے, جیسے فتح کے ساتھ جعل کیا تھا ہم نے, اور نصرا چونکہ عربی زبان میں بہت زیادہ آیا ہے اس لیے ہم نے اس کے ساتھ کیا کیا تھا, ذکرہ کیا تھا, عبدہ کیا تھا, کفرہ کیا تھا, رائٹ. ذکرہ عبدہ کفرہ نصرہ یہ سب اسی پیٹرن پہ, ذکرہ یذکر اذکر ذاکر مذکور ذکر, اسی طرح کفر یکفر اکفر کافر مکفور کفر,
عبد یا عبود، اعبد عابد معبود عبادہ. تیسرا باب تھا ضرب، رائٹ ضرب. اس چھوٹے زبر زیر کا فرق ہے، کوئی خاص فرق نہیں ہے، بس جسٹ ٹو بی شیور ہے کہ ضرب یا ضریبو، بجائے اس کے کہ یضربو ہے یا اضربو نہیں ہے، یضربو، اضرب، ضارب، مضروب، ضرب. اور اس کو یوں یاد رکھیے، اب کسی نے مارا تو اس نے ظلم بھی کیا گویا، تو ضربہ اور ظلمہ دونوں جو ہے اس باب سے ہیں. ظلمہ یظلمو، اظلم، ظالم، مظلوم، ظلم. چوتھا باب ہے سمع، یعنی سمع کے بجائے سمع، یہیں پر چینج ہے اس کا، اور ہم نے اس کو کیا تھا سمع، یسمع، اسمع، سامع، مسموع، سمع. اور ہم نے کہا تھا اس پر جو افعال آتے ہیں وہ سمع، سنا، پھر جانا، علما، اور جانا پھر عمل کیا، عاملا. یہ تینوں الفاظ جو ہیں سمع، علما، عاملا، یہ جو ہے اسی پیٹرن پہ ہیں. تو علما، یعلم، اعلم، عالم، معلوم، علم، اور عاملا، عاملا، یعملو، کرتے جائیں میرے ساتھ، اعمل، عامل، معمول، عمل. ہم بس عامل جو ہے وہ جینوں اتارنے والوں کو کہتے ہیں، لیکن عامل یہاں پہ یعنی عرب ورلڈ میں کہیں گے لیبر کو. عامل، عمل کرنے والا. اس کے بعد یہ تمہیں چار اہم ابواب، ٹھیک ہے، باب فتح، نصر، ضرب، سمع. اوکے، بائی دا وے، ہوا فتح ہیا فتحت، اور کھولتی ہے تفتحو، اور ہوا نصر ہیا نصرت، تو مدد کرتی ہے تنصرو، تنصرو ہیا تنصرو، اور ہیا سوری، ہوا ضرب ہیا ضربت، وہیا یعنی تا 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 تضرب ہیا تضرب، اور اسی طرح ہوا سمع ہیا سمعت، تب تبت، تسمع ہیا تسمع، اور اسی طرح. اب ہم نے اس کے ساتھ جو ہے ان افعال، اب باقی کے جو ایک دو تین چار پانچ بچے ہیں یہ سب اسی پیٹرن پہ آئیں گے، چاروں سٹائلز پر ہی آئیں گے، لیکن اس کی دوسری خصوصیات ہیں. کیا ہے خصوصیات اس کی؟ اس میں جو ہے دلہ میں جو ہے مادے کے دو حرف یکساں ہیں، دعاد لام لام. تو اس پر بھی ہم نے دو مثالیں کی تھی، دلہ یضلو دلہ، دال ڈیش دلالہ. اس کے بعد ہم نے تین لیے تھے اقسام افعال کے جس میں حرف علت یا کمزور حرف آتا ہے، کوئی ایک کمزور، جیسے واو ہے، یا ہے، الف ہے. شروع میں اگر آئے تو وہ ایک کیٹیگری ہے، وجدہ اور وعدہ دو مثالیں لی تھی ہم نے، وجدہ یجدو، جد واجد، موجود وجود. اور دوسری مثال تھی وعدہ، وجدہ مطلب پایا، وعدہ یعنی وعدہ کیا، وعدہ یعدو، عد، واعد، موعود، وعد. اور بیچ میں اگر حرف علت آئے، جیسے کہ قالا اور کانا اور زادہ، تین مثالیں کی تھی ہم نے اس میں، قالا اس نے کہا، یقول قل، قائل مقول قول، اور اسی طرح کانا یکون کن، کائن مکون اگر ہے تو کون، اور اسی طرح زادہ یزید زد، زائد مزید زیادہ، اور آخر میں لاسٹ کلاس میں ہم نے کیا تھا دعا اور ہدا اور خشیہ. اوکے، دعا، چلیے اس پہ ریپیٹ کرتے ہیں پورا ٹیبل، دعا دعو، دعوتا دعوتم، دعوتو دعونا، یدعو یدعونا، تدعو تدعونا، ادعو ندعو، ادعو ادعو، لا تدعو لا تدعو، داع مدعو دعاء، دعا دعو، دعوتا دعوتم، دعوت دعونا،
یدعو یدعونا، تدعو تدعونا، ادعو ندعو، ادعو ادعو، لا تدعو لا تدعو، داع مدعو دعاء. اور دوسرا لفظ تھا ہدا، ویسے دعا 197 بار آیا ہے. بائی دی وے ہوا دعا ہیا، چونکہ کمزور لفظ ہے اس لیے دعت الف اڑ جاتا ہے، دعت. اور یہ ہیا تدعو، انت تدعو، ہیا تدعو، وہ پکارتی ہے، ہیا تدعو. چلیے ہدا ہدو، ہدا ہدو، ہدیتا ہدیتم، ہدیتو ہدینا، یہدی یہدونا، تہدی تہدونا، اہدی نہدی، اہدی اہدو، لا تہدی لا تہدو، ہادن مہدی ہدایہ، اور ہدا. اور مہدی جو نام ہے نا یہاں سے آیا، یعنی جس کو ہدایت دی گئی. ٹھیک ہے. اور ایک ہے خشیا خشو، خشو خشیا خشو، خشیتا خشیتم، خشیتو خشینا، یخشا یخشونا، تخشا تخشونا، اخشا نخشا، اخشی اخشو، سوری اخشی اخشو، لا تخشا لا تخشو، خاشن داش خشیا. اب ہم آتے ہیں آج کی مثال کی طرف، اور آج ہم آخری پیٹرن لے رہے ہیں اس نو میں، لاسٹ ون، اور وہ ہے امرا، یعنی ایسا فعل. امرا یا مثال ہے، ایسا فعل جس میں حمزہ آئے، اور حمزہ ہم نے آپ سے پہلے کہا تھا وہ الف جس پہ حرکت ہو اس کو حمزہ کہتے ہیں. اور مثال اس کی امرا ہے، اور دوسرے را، دو کریں گے ہم. امرا جو ہے 232 بار آیا ہے قرآن میں مختلف شکلوں میں، تو کافی بار ہے. اور رآ جو ہے 259، تو دونوں کو ملا کر تقریباً 500 ہو جاتے ہیں. اوکے، تو پھر ہم جو ہے انشاءاللہ 3-4 منٹ میں 500 جگہ کے الفاظ سیکھیں گے الحمدللہ. چلیے، امرا یعنی حکم دیا، عامر حکم دینے والا، مامور جو کام پہ لگایا گیا جس کو حکم دیا گیا، اور امر، اردو میں تینوں لفظ استعمال ہوتے ہیں. چلیے، امرا امرو، امرتا امرتم، امرتو امرنا، یأمرو یأمرونا، تأمرو تأمرونا، آمرو نأمرو. ایک رول یاد رکھ لیں، امرو کے بجائے آمرو ہے، جب بھی دو حمزہ مل جائیں تو آ ہو جاتا ہے بس. آمرو نأمرو، مر مرو، لا تأمر لا تأمرو، آمر مأمور امر. اس میں چینج کہاں آیا؟ صرف اس میں آیا، مر سب اڑ گیا، الف اڑ گیا، مر. ٹھیک ہے، پھر سے امرا امرو، امرتا امرتم، امرتو امرنا، یأمرو یأمرونا. کون سے وزن پہ یہ؟ باب فتح نصرا ضربا سمعا نصرا ینصرو یأمرو یأمرو یأمرونا، تأمرو تأمرونا، آمرو نأمرو، مر مرو، لا تأمر لا تأمرو، آمر مأمور امر. اس کے بعد ہے رآ، رآ یعنی دیکھا، ارأیت الذی یکذب بالدین، کیا تو نے دیکھا، یا الم ترا. اب آپ کو سمجھ میں آئے گا وہ ترا کا مطلب تو نے دیکھا کیوں ہو رہا ہے، وہ تفعلو کی جگہ صرف ترا ہے. کیوں؟ کہ اس لیے کہ وہاں پر جو ہے یہ حرف جو ہے ایک کمزور آ رہا ہے اس میں. بہرحال اور بھی وجوہات ہیں لیکن ہم اس وقت اسی کو لیتے ہیں. ویسے اس میں حمزہ بھی ہے اور ایک ویک لیٹر بھی ہے، جس کی وجہ سے اور ڈیمیج ہوگا فارمز میں، کیونکہ دو دو کمزور آ گئے تو ظاہر ہے کہ ڈیمیج زیادہ ہوگا. بہرحال رآ رأو، رأیتا رأیتم، رأیتو رأینا، یرا یرونا، ترا ترونا، ارا نرا، ر رو. دیکھیں آپ یہاں ر ایک ہی بچ گیا، ڈبل ڈیمیج ہو گیا نا، جیسے قی بچا، ر دیکھ.
تو ر رو لا تر لا ترو را ان مرئی رأی رأیون رأیون ایکچولی رأیون دیکھنا ہے. میری رائے یہ ہے غالباً اردو کا رائے جو ہے نا میں ایسا دیکھتا ہوں یہیں سے آیا ہے شاید میری رائے میں یعنی میری رأیون ہے یہ یعنی میں ایسا میری نظر ایسی ہے. اب ہم آتے ہیں آج پچھلی کلاس کی ریویژن کی طرف. پچھلی کلاس میں ہم نے کچھ دعائیں سیکھی تھیں مثلاً بیت الخلا سے نکلتے